अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयदा उर्बीना कौसर, इकनॉमिक लेक्चरर, जीडीसी गोधन। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कॉस्ट एंड रेवेन्यू, यानी कि लागत और आमदनी। ये जो टॉपिक है वो बीए फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए बहुत मुफीद है। आइए इस टॉपिक से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि कॉस्ट कॉन्सेप्ट इन इकनॉमिक्स, यानी कि इल्म माशियात में लागत का क्या तस्वुर है। इससे मुताल्लिक़ क्या है हम मालूमात हासिल करते हैं। कॉस्ट कॉन्सेप्ट, कॉस्ट उर्दू में कहते हैं इसे लागत। दरअसल किसी भी शय की तैयारी में जो अखराजात पेश आते हैं उन अखराजात को माशी ज़बान में लागत कहा जाता है। यानी लागत के तज्ज़िये से मुराद मुख्तलिफ़ पैदावारी जो मियारात होते हैं उनके सिलसिले में लागतों के रवैये हो या रुझानात, इन सब का मुताला क्या है लागत कहलाता है। जैसे पैदावार का साइज़ हो या पैमाने अमल हो या आमिलीन पैदावार की कीमतें हों और दीगर माशी मुतग़य्यरात वग़ैरह हों, ये तमाम क्या है लागतों के ज़मरे में शामिल किए जाते हैं। अगर दीगर अल्फाज में अगर हम लागत की तारीफ़ देखते हैं तो लागत के तज्ज़िया जो होता है इसका ताल्लुक़ पैदावार के मालियाती पहलू से होता है। जैसा कि पैदावार के तज्ज़िये में हम तबई पहलू का लिहाज रखते हैं। एक कारामद लागतों का तज्ज़िया है, उस की खातिर क्या है लागतों के मुख्तलिफ़ तस्वुरात को समझना क्या है बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आइए हम यहाँ पर लागतों के मुख्तलिफ़ किस्म के तस्वुरात के बारे में पढ़ते हैं। क़लील मुद्दती लागतें और तवील मुद्दती लागतें, ये लागतों को दो हिस्सों में क्या है तक़सीम किया गया है। एक कहलाता है क़लील मुद्दती लागत और दूसरा कहलाता है तवील मुद्दती लागत। क़लील मुद्दती लागत जो होती है उसका ताल्लुक़ क़लील मुद्दत से होता है, जिसमें सिर्फ चंद आमिलीन पैदावार क्या है क़ायम होते हैं, जैसे कि असल हो या मिशनरी हो या इंतज़ामिया वग़ैरह हो। जबकि तवील मुद्दती लागत का जो ताल्लुक़ होता है वो तवील मुद्दत से होता है, जिसमें कोई क़ायम लागत क्या है नहीं होती है, बल्कि तमाम आमिलीन पैदावार जो होते हैं वो मुतग़य्यर हालत में क्या है पाए जाते हैं। दूसरा है हम देखते हैं यहाँ पर, जैसा कि यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कॉस्ट कॉन्सेप्ट्स, मार्जिनल कॉस्ट, एवरेज टोटल कॉस्ट, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट एंड एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट। तो हम यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं कि जो मुख्तलिफ़ किस्म के तस्वुरात हैं उसमें हम यहाँ पर देखते हैं कि मनी कॉस्ट क्या है, यानी कि ज़री लागतें किसे कहते हैं। तो ये मनी कॉस्ट जो पाई गई है, जैसे हम ज़री लागत कहते हैं, वो दरअसल क्या है किसी फर्म की पैदावार पर ज़र नक़द की शक्ल में होने वाले अखराजात को क्या है ज़री लागत कहा जाता है। यानी कि कोई भी फर्म जब कभी भी पैदावार करती है तो उस पैदावार के सिलसिले में जिस तरह के क्या है नक़द की शक्ल में जो अखराजात पेश आते हैं उनको क्या है ज़री लागत या मनी कॉस्ट क्या है कहा जाता है। इसमें मज़दूरों को जो अदा की जाने वाली उजरतें होती हैं, वो तनख्वाहें वगैरह जो होती हैं, और या फिर मशीनों पर होने वाला जो ख़र्च होता है, या ख़ाम माल, या फिर मुख्तलिफ़ किस्म की बिजली या पावर वगैरह जो होता है, बिजली वगैरह या ईंधन और हमल व नक़ल पर जो अखराजात पेश आते हैं वो तमाम क्या है इसके अंदर शामिल किए जाते हैं। तो एडम स्मिथ ने मज़दूरों की तकलीफ़ों और क़ुरबानियों को क्या है हकीकी लागत क्या है करार दिया है। तो यहाँ पर हमने देखा कि मनी जो कॉस्ट है, यानी कि ज़री लागत जो पाई गई है वो दरअसल क्या है ज़र का नक़द की शक्ल में क्या है अखराजात का अदा करना है। यानी कि जब कोई भी फर्म पैदावार करती है तो पैदावार पर जो ज़र नक़द की शक्ल में क्या है ख़र्च होता है उसे हम क्या है ज़री लागत कहते हैं। When production cost is expressed in terms of monetary units, it is called money cost. It means the aggregate money expenditure incurred by a producer on the purchase, procurement and the processing of the inputs. आइए अब हम रियल कॉस्ट के बारे में देखते हैं। तो अल्फ्रेड मार्शल ने क्या है यहाँ पर हकीकी लागत के मुताल्लिक़ क्या है अपना नज़रिया पेश किया है। अकॉर्डिंग टू अल्फ्रेड मार्शल calls real cost of the production as a social cost. Real cost refers to the payment made to the factors of production to compensate of the dexterity of the rendering their services. It is computed in terms of the toils, troubles, pains and discomfort involved for the laborers when it is engaged in production. Similarly, the absence, pains and the sacrifice involved in saving and capital accumulation is the real cost of the capital. In words of the Marshall, यहाँ पर बताया गया है कि अल्फ्रेड मार्शल ने कहा है कि जो मुख्तलिफ़ किस्म के पैदावार यानी कि जो हम करते हैं तो उस पर मुख्तलिफ़ किस्म के क्या है जो समाजी अखराजात पेश आते हैं। जैसे कि एक जो लेबर होता है वो मुख्तलिफ़ किस्म के जो कुछ भी क़ुरबानियों को देता है, यानी कि काम के दौरान वो जिस किस्म की क्या है क़ुरबानियों को
انجام دیتا ہے یا مختلف قسم کی جو تکالیف کو برداشت کرتا ہے یا مختلف قسم کے جو عدم تحفظات کیا ہے پیش آتی ہیں، ان تمام کو کیا ہے یہاں پر حقیقی لاگت کا نام دیا ہے۔ جیسے کہ ایڈم اسمتھ نے کہا تھا کہ مزدوروں کی جو تکلیفیں وغیرہ ہوتی ہیں یا قربانیاں جو ہوتی ہیں وہ کیا ہے حقیقی لاگت کے زمرے میں کیا ہے شامل کی جاتی ہیں۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں اپارچونٹی کاسٹ، جسے لاگت بدل یا موقتی لاگت بھی کیا ہے کہا جاتا ہے۔ لاگت بدل سے مراد دوسرے بہترین جو متبادل ہوتی ہیں وہ متبادل کی وہ لاگت جس سے کسی شے کے حصول کی خاطر وہ کیا ہے محروم ہونا پڑتا ہے، یعنی کہ یہ آمدنی کا وہ نقصان ہے جو موقع کے چلے جانے سے کیا ہے ہو ظاہر۔ موقتی لاگت کو لاگت بدل یا معاشی لاگت بھی کیا ہے کہا جاتا ہے۔ یہ صورتحال وسائل کی جب قلت ہوتی ہے یا ان کے متبادل استعمالات جب ہوتے ہیں تو ان کے متبادل استعمال کی وجہ سے کیا ہے یہ پیش آتی ہے۔ تو موقتی لاگت کیا ہے موقع کی وجہ سے کیا ہے وجود میں آتی ہے، یعنی کہ جب کسی شے کے حصول کی خاطر کیا ہے یعنی کہ محروم ہونا پڑتا ہے، یہ آمدنی کا وہ نقصان ہوتا ہے جو موقع کے چلے جانے کی وجہ سے کیا ہے برداشت کرنا پڑتا ہے۔ تو یہاں پر بتایا کہ یعنی کہ جو اپارچونٹی کاسٹ ہوتی ہے وہ ریٹرن آن دا بیسٹ آپشنز ناٹ چوزن، یعنی کہ آپ نے جو بہترین متبادل کی وہ لاگت ہے جس سے کیا ہے کسی شے کے حصول کی خاطر آپ کو کیا ہے محروم ہونا پڑے، ریٹرنس آن دا آپشنز چوزن، جس کی وجہ سے آپ نے ایک ایسے کیا ہے یہاں پر متبادل کو چنا ہے جس کی وجہ سے آپ کی کیا ہے خواہش وغیرہ کیا ہے پوری ہوتی ہے۔ تو اسے کیا ہے ہم موقتی لاگت یا اپارچونٹی کاسٹ بھی کیا ہے کہتے ہیں۔ آئیے اب ہم کیا ہے یہاں پر فکسڈ کاسٹ اور ویریبل کاسٹ یعنی کہ قائم لاگت اور کیا ہے متغیر لاگت یا دائر لاگت کے بارے میں دیکھ سکتے ہیں۔ تو قائم لاگت کسی طرح کی کیا ہے وہ لاگتیں ہوتی ہیں جو اس کی جو پیداوار ہوتی ہے پیداوار کے سائز میں تبدیلی کے ساتھ کیا ہے وہ تبدیل نہیں ہوتے ہیں۔ قائم لاگتوں کے تعین کا جو سب سے بہتر طریقہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ وہ لاگتیں جنہیں ہم فرم کو اس وقت بھی برداشت کرنا پڑتا ہے جب وہ عارضی طور پر کیا ہے بند کر دی جاتی ہیں۔ تو مثلاً کیا ہے نصب شدہ جو پلانٹ ہوتا ہے یا مختلف قسم کی آلات وغیرہ ہوتے ہیں تو ان کی لاگت کیا ہے متغیر لاگتیں ہوتی ہیں، یعنی کہ آلات وغیرہ پر ہونے والے جو اخراجات ہوتے ہیں وہ قائم لاگت کے زمرے میں کیا ہے شامل کیا جاتے ہیں، یعنی کہ اگر کام بند بھی ہو گیا ہے یا پھر کیا ہے صنعتیں بند بھی ہو گئی ہیں تو وہاں پر کیا ہے آپ کو ان کی قیمتیں یا ان کی لاگت کیا ہے آپ کو ادا کرنی پڑتی ہے۔ جبکہ متغیر لاگتیں وہ لاگتیں ہوتی ہیں جو پیداوار کی مقدار میں کیا ہے تبدیلی کے ساتھ تبدیل ہوتی ہیں۔ فکسڈ یعنی کہ جو قائم ہے جس میں ہم کسی قسم کی تبدیلی نہیں لا سکتے ہیں، جبکہ متغیر لاگتیں جو ہوتی ہیں وہ یعنی کہ حالات کے لحاظ سے کیا ہے اس میں تبدیلی کیا ہے لائی جا سکتی ہے، وہ وقت کے لحاظ سے کیا ہے بآسانی بدلتے ہیں۔ تو مارشل نے ان کو ابتدائی لاگتوں کا کیا ہے نام دیا ہے، جیسے اجرتیں ہیں یا خام مال کی ادائیگی وغیرہ ہے یا ایندھن ہے یا بجلی کا بل وغیرہ ہے، ان تمام کی ادائیگی وغیرہ ہے، یا پھر کیا ہے آبکاری یا محصولات وغیرہ ہے یا قلیل مدتی قرض پر جو سود وغیرہ ہوتا ہے، ان تمام پر ادا کی جانے والی جو اخراجات ہوتے ہیں انہیں ہم کیا ہے متغیر لاگتیں کہتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ قلیل مدت میں کیا ہے اوسط اور حاشیئی لاگت کس طریقے کے پیش آتے ہیں۔ تو یہاں پر بتایا گیا ہے کہ پہلے ذکر کیا جائے کہ قلیل مدت سے مراد وہ مدت ہے جس میں فرم اپنی پیداوار میں تبدیلی سے صرف متغیر عاملین پیداوار میں تبدیلی کے ذریعے سے ہی کیا جاتا ہے۔ تو قائم عاملین جیسے کہ اصل ہے یا آلات ہے یا اعلیٰ انتظامیہ ہیں، ان تمام وغیرہ کے جو افراد وغیرہ ہوتے ہیں ان کو کیا ہے تبدیل نہیں کیا سکتے ہیں۔ اس لیے ایک فرم کی قلیل مدتوں کی لاگت کی جو ساخت ہوتی ہے وہ قائم لاگت، دائر لاگت، جملہ لاگت یا اوسط لاگت اور حاشیئی لاگت کو کیا ہے ظاہر کرتی ہے۔ جیسے کہ جملہ لاگت جو قائم عاملین کی جو لاگت ہوتی ہے جو ہر سطح پر کیا ہے منتقل ہوتی ہے۔ تو اس طریقے سے ہم یہاں پر دیکھیں گے کہ کس طریقے سے قلیل مدت میں کیا ہے یہ لاگتیں کیا ہے تبدیل ہوتی رہتی ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ قلیل مدت میں جو قائم لاگت ہوتی ہے وہ پیداوار کی تمام سطحوں پر کیا ہے مستقل ہوتی ہے، اور جملہ لاگت کا جو خط ہوتا ہے وہ ایکس محور کے متوازی پایا جاتا ہے۔ تو دوسری طرف جو متغیر لاگتیں ہوتی ہیں یا دائر لاگتیں جسے کہا جاتا ہے ان کا خط پیداوار کی سطح کے ساتھ کیا ہے بڑھتا ہوا ایکس محور سے اوپر کی جانب کیا ہے بڑھتا ہے۔ جملہ لاگت اور جو جملہ متغیر لاگت کا جو مجموعہ ہوتا ہے وہ جملہ لاگت کا کیا ہے خط کہلاتا ہے۔ یہ خط پیداوار کی سطح کے ساتھ کیا ہے بڑھتا رہتا ہے، اس لیے کیا ہے اوپر کی جانب کیا ہے یہ مائل ہوتا ہے۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں ریونیو کانسیپٹ یعنی کہ آمدنی کا تجزیہ۔ تو ریونیو کانسیپٹ یعنی کہ آمدنی جسے کہتے ہیں، تو آمدنی کے تجزیے کا جو مقصد ہے وہ مقصد مختلف قسم کے جو بازار ہوتے ہیں ان بازاروں کے تحت قیمتوں کی تشکیل کی وضاحت ہے۔ کسی بھی بازار میں جو قیمتوں کا تعین ہوتا ہے وہ طلب اور رسد کے تعامل کے ذریعے سے کیا ہے کیا جاتا ہے۔
جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا کہ طلب کے پیچھے پائے جانے والی جو قوتیں ہوتی ہیں اور اس کے بعد لاگتوں کے یعنی کہ رویوں کا تجزیہ کیا ہے جو کسی شے کی رسد پر اثر انداز ہوتے ہیں. تو کوئی بھی پیداواری سرگرمی منافع حاصل کرنے کے مقصد سے ہی انجام دی جاتی ہے. یعنی کہ معیشت میں جو کچھ بھی کارکردگی انجام دی جاتی ہے اس کے پیچھے ایک ہی واحد مقصد ہوتا ہے، وہ ہے منافع حاصل کرنا. تو یہاں پر بتایا جا ہے کہ کوئی بھی پیداواری سرگرمی منافع حاصل کرنے کے مقصد سے ہی انجام دی جاتی ہے، جس کا تعین فرم پر عائد ہونے والی جو لاگت ہوتی ہے اور فرم کی جانب سے حاصل ہونے والی آمدنی ہوتی ہے وہ لوگ مل کے کرتے ہیں. لہٰذا اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم آمدنی اور آمدنی کے خطوط کے مختلف تصورات کا مطالعہ کریں. تو یہاں پر بتایا گیا ہے کہ زر کی وہ مقدار جو ایک پیدا کنندہ اپنی اشیاء کا تبادلہ یعنی کہ فروخت کا جب عمل انجام دیتا ہے تو اس کے ذریعے سے حاصل کرتا ہے. تو پیدا کنندے کی جو وصولیات ہوتی ہیں انہی وصولیات کو آمدنی یا پھر ریونیو کہا جاتا ہے. دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک فرم کی جملہ فروخت سے حاصل ہونے والی جو آمدنی ہوتی ہے یعنی کہ جو زر ہوتا ہے اسے ہم آمدنی کہتے ہیں، جو 3 طرح کی پائی جاتی ہے. ایک کہلاتی ہے ٹوٹل ریونیو جسے ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ ٹی آر سے ظاہر کیا گیا ہے، اور دوسرا ہے ایوریج ریونیو جسے اے آر کے ذریعے سے ظاہر کیا گیا ہے، اور تیسری پائی گئی ہے حاشیائی آمدنی جسے ایم آر کے ذریعے سے ظاہر کیا گیا ہے. یہاں پر کانسیپٹ آف دا ریونیو ڈیفائنڈ، یہاں پر ٹوٹل ریونیو، مارجنل ریونیو، ایوریج ریونیو کس طریقے کے پائے گئے ہیں ان کے یہاں پر تعریفیں پیش کی گئی ہیں. ٹوٹل ریونیو از نتھنگ بٹ اٹ از دا سم آف آل ریسیپٹس اور انکم آف اے فرم. یہاں پر بتایا گیا ہے کہ ٹوٹل ریونیو یعنی کہ کل آمدنی دراصل ایک فرم کی جانب سے اشیاء کی کچھ مقدار کو فروخت کرنے سے حاصل ہونے والی زر کی جملہ رقم ہوتی ہے، جسے ہم جملہ آمدنی کہتے ہیں. تو شے کی قیمت کو فروخت کردہ اکائیوں سے ضرب دے کر ہم جملہ آمدنی کو بآسانی حاصل کر سکتے ہیں. تو یہاں پر بتایا ہے ٹی آر از اکول ٹو پی انٹو کیو. تو پی اور کچھ نہیں ہے بلکہ یہ اسٹینڈس فار دا پرائس، یعنی کہ یہ قیمتیں ہیں، شے کی قیمتیں پائی گئی ہیں. جبکہ یہاں پر کیو جو بتایا گیا ہے جو کوانٹٹی کو ظاہر کرتا ہے وہ دراصل فروخت شدہ شے کی جو مقدار ہوتی ہے اس سے متعلق پایا گیا ہے. تو ٹی آر یعنی کہ جملہ ریونیو یا جملہ آمدنی ہمیں اس وقت حاصل ہوگی جب ہم فروخت شدہ شے کی جو مقدار ہوتی ہے اسے ہم شے کی قیمت سے جب ہم ضرب دیتے ہیں تو اس وقت یہ ٹوٹل ریونیو یعنی کہ ہمیں یعنی کہ کل آمدنی یا جملہ آمدنی حاصل ہوتی ہے. آئیے اب ہم دیکھتے ہیں دوسرا، وہ ہے ایوریج ریونیو یعنی کہ اوسط آمدنی. اوسط آمدنی جو ہوتی ہے وہ فروخت شدہ اشیاء جو ہوتی ہیں وہ فروخت اشیاء کی فی اکائی آمدنی ہوتی ہے. جملہ آمدنی کو شے کی فروخت کردہ جملہ اکائیوں سے تقسیم کر کے ہم اوسط آمدنی کو حاصل کر سکتے ہیں. اس طرح اے آر از اکول ٹو ٹی آر بائی کیو، یعنی کہ اوسط آمدنی ہمیں جملہ آمدنی کو شے کی جملہ مقدار سے تقسیم کرنے پر یعنی کہ شے کی جو جملہ اکائیاں پائی گئی ہیں ان اکائیوں سے تقسیم کرنے پر یہ ہمیں حاصل ہوتی ہے. تو یہ جو ضابطہ ہے وہ ہمیں اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ پیداوار کی ہر سطح پر حاصل ہونے والی جو اوسط آمدنی ہوتی ہے وہ فی اکائی قیمت مساوی پائی جاتی ہے. جبکہ یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارجنل ریونیو، تو یہاں پر یہ جو مارجنل ریونیو ہے جسے ہم ایم آر کے ذریعے سے ظاہر کیا گیا ہے یہ کچھ اور نہیں ہے بلکہ یہ حاشیائی آمدنی ہے. یہ جو آمدنی ہے یہ جملہ آمدنی میں ہونے والے وہ اضافہ ہیں جو شے کی ایک اضافی اکائی کو فروخت کرنے سے حاصل ہوتی ہے. یعنی وہ آمدنی جو ایک زائد اکائی کی فروخت کرنے سے حاصل ہوتی ہے جس کو ہم حاشیائی آمدنی کا نام دیتے ہیں. ایم آر از اکول ٹو ڈیلٹا ٹی آر بائی ڈیلٹا کیو، یعنی کہ جو ہمیں حاشیائی آمدنی حاصل ہوئی ہے وہ دراصل اس وقت حاصل ہوتی ہے جب ہم یہاں پر ٹی آر یعنی کہ جو جملہ آمدنی میں آنے والی تبدیلی ہے اسے ڈیلٹا علامت کے ذریعے سے ظاہر کیا گیا ہے، جسے ہم یہاں پر اسمال ٹرائنگولر شیپ میں یہاں پر بتا رہے ہیں. تو وہ اس میں تبدیلی کے ذریعے سے وہ حاصل ہوتی ہے. جبکہ ڈیلٹا کیو یعنی کہ جو مجموعی کوانٹٹی پائی گئی ہے یعنی جو مجموعی مقدار پائی گئی ہے شے کی اس میں آنے والی تبدیلی ہے. تو اس طریقے سے مارجنل ریونیو ہمیں ٹوٹل ریونیو میں آنے والی تبدیلی کو جب ہم جملہ مقدار میں آنے والی تبدیلی کے ذریعے سے تقسیم کرتے ہیں تو اس وقت ہمیں مارجنل ریونیو حاصل ہوتا ہے.
यहाँ पर हम देखेंगे मुकम्मल मसाबक़त के तहत क्या है जो आमदनी होती है वो भी हम यहाँ पर देखेंगे। मुकम्मल मसाबक़त में क्या है फ़रोख्त कुनिंदे और ख़रीदार जो होते हैं वो बड़ी तादाद में क्या है पाए जाते हैं। तो एक मुकम्मल मसाबक़ती बाज़ार वो है जहाँ एक जिनसी अशिया के ख़रीदार और फ़रोख्त कुनिंदों की बड़ी तादाद क्या है पाई जाती है, और ना फ़रोख्त कुनिंदे और ना ही ख़रीदार को क्या है अशिया की यहाँ पर कीमतों पर कंट्रोल हासिल होता है। जबकि फ़रोख्त कुनिंदा और मौजूदा जो मार्केट कीमतें होती हैं उन पर भी क्या है कोई भी मकदार क्या है फ़रोख्त वो कर सकता है। तो ऐसी सूरत में जुमला आमदनी, औसत आमदनी और हाशिई आमदनी का क्या है यहाँ पर यानी कि तज्ज़िया क्या है आसानी से किया जाता है। अगर फ़र्ज़ कीजिए कि शय की कीमत क्या है 10 रुपये क्या है मुक़र्रर की गई है और पैदावार की फ़रोख्त में क्या है इजाफ़ा होता है, और इसलिए क्या है जुमला आमदनी यानी कि TR में भी क्या है इजाफ़ा होता है, लेकिन AR और MR यहाँ पर क्या है मुस्तकिल हालत में पाए जाते हैं। लिहाजा मुकम्मल मसाबक़त में औसत आमदनी का ख़त और हाशिई आमदनी का जो ख़त होता है वो एक्स महवर के साथ क्या है उफ़क़ी होते हैं, और AR का जो ख़त होता है वो तलब का भी ख़त क्या है कहलाता है। जबकि गैर मुकम्मल मसाबक़त के तहत जो आमदनी पाई जाती है उसके तहत अगर हम देखते हैं तो गैर मुकम्मल मसाबक़त में शय की फ़रोख्तमंदों की जो तादाद होती है वो बहुत ही महदूद होती है, और पैदावार की कीमत फ़रोख्त कुनिंदे की जानिब से क्या है तय की जाती है, और वो ऊंची कीमतों पर की बनिस्बत क्या है कम कीमतों पर ज़्यादा क्या है फ़रोख्त करने के काबिल होता है। तो ऐसी सूरत में फ़र्म की जो आमदनी होती है वो क्या है यहाँ पर इसको क्या है बताया गया है कि जैसे जैसे क्या है कीमत में कमी आती है फ़रोख्त में क्या है बेहतरी आती है, और उसके ज़रिए से क्या है कुल आमदनी में यानी कि जुमला आमदनी में इजाफ़ा होता है। लेकिन औसत आमदनी AR जिसे हम एवरेज रेवेन्यू कहते हैं, और हाशिई आमदनी MR में क्या है मुस्तकिल गिरावट क्या है पेश आती है। यहाँ पर हाशिई आमदनी औसत आमदनी के मुकाबिल क्या है बेहतर शरह से क्या है गिरती रहती है, इसलिए MR का जो ख़त होता है वो AR के ख़त के क्या है नीचे पाया जाता है। कॉन्सेप्ट ऑफ रेवेन्यू में बताया गया है कि ए प्रोड्यूसर और सेलर ऑफ ए कमोडिटी इज़ वेरी मच कंसर्न विद द डिमांड ऑफ द कंज्यूमर फॉर द कमोडिटी। यहाँ पर बताया गया है कि जो कॉन्सेप्ट यानी कि रेवेन्यू का जो तस्वुर है यानी कि आमदनी का जो तस्वुर है, इसमें इस बात को ज़ाहिर किया गया है कि एक पैदा कुनिंदा या एक फ़रोख्त कुनिंदा अपनी शय के मुतालिक क्या है बहुत ही क्या है यानी कि कंसर्न होता है, यानी कि इतना वो ख्याल रखने वाला होता है किससे विद द डिमांड ऑफ द कंज्यूमर्स ऑफ द कमोडिटी, यानी कि वो जो शय मार्केट में लाकर क्या है सारिफिन को यानी कि फ़रोख्त की जाने वाली है उससे मुतालिक क्या है बहुत ही फ़िक्रमंद होता है। बिकॉज इट मैनिपुलेट ए सेलर अर्निंग और रेवेन्यू, यानी कि उसी शय को वो इस तरीके से फ़रोख्त करके वो क्या है सारिफिन के ज़रिए से क्या है मुनाफा कमा सकता है। तो यहाँ पर वो यानी कि कीमतों को तय करते वक्त में इस बात का ध्यान रखता है कि किस तरीके से कीमतों को तय किया जाए, जिसके ज़रिए से क्या है सारिफिन इनकी अशिया को ख़रीद कर क्या है आसानी से क्या है कीमतें अदा कर सके और इससे क्या है मुनाफा हासिल हो जाए। तो यहाँ पर जो जिक्र किया गया है वो एवरेज रेवेन्यू का क्या है जिक्र किया गया है कि एन एवरेज रेवेन्यू AR कैन बी ऑब्टेन बाय डिवाइडिंग द टोटल रेवेन्यू बाय द नंबर ऑफ द यूनिट सोल्ड, thus AR इज इक्वल टू टोटल रेवेन्यू डिवाइडेड बाय द टोटल आउटपुट। यानी कि औसत आमदनी दरअसल फ़रोख्त अशिया की फ़ी इकाई आमदनी होती है, जो जुमला आमदनी को शय की जो फ़रोख्त करदा जुमला इकाइयाँ होती हैं उसे तकसीम करने पर क्या है औसत आमदनी यानी कि एवरेज रेवेन्यू हासिल होता है। तो यहाँ पर बताया कि पैदावार की हर सतह पर हासिल होने वाली जो औसत आमदनी होती है वो फ़ी इकाई कीमत में क्या है मसावी पाई जाती है। इस तस्वुर में यहाँ पर कॉन्सेप्ट ऑफ द रेवेन्यू डिफाइन में भी हमने देखा था कि यहाँ पर ये जो टोटल रेवेन्यू, मार्जिनल रेवेन्यू, एवरेज रेवेन्यू है इसका भी हमने क्या है यहाँ पर जिक्र किया है। कॉन्सेप्ट ऑफ द कॉस्ट जो बताया गया था इसमें हमने देखा था कि मार्जिनल कॉस्ट होता है यानी कि हाशिई लागत होती है, द एडिशन टू कॉस्ट एसोसिएटेड विद वन एडिशनल यूनिट ऑफ द आउटपुट। जैसे कि यहाँ पर जिक्र किया गया है कि जो लागत होती है ये जुमला लागत में होने वाला वो इजाफ़ा है जो शय की एक इजाफी जो इकाई होती है उसको तैयार करने के पीछे क्या है ये यानी कि उसे अदा करना पड़ता है। यानी कि फ़र्ज़ कीजिए कि आपने मुख्तलिफ़ किस्म की 10 इकाइयों को क्या है तैयार किया है और हर शय की तैयारी के पीछे क्या है 1 रुपया क्या है कॉस्ट आया है। अगर आप 11 इकाइयाँ क्या है पैदा करना चाह रहे हैं तो उसके लिए क्या है आपको 11 यानी कि
यानी कि 10 इकाइयाँ पैदा करने के लिए 1-1 रुपये के लिहाज से क्या है आपको 10 रुपये क्या है खर्च करने पड़े हैं। लेकिन जब आप मज़ीद एक और इकाई का इजाफा करते हैं तो आपको आपके लागत में भी क्या है एक और इकाई का क्या है इजाफा करना पड़ेगा। तो जिस तरीके से आप एडिशन करते जाएंगे, जोड़ते जाएंगे, नए नए इकाइयों को उसमें शामिल करते जाएंगे तो उतना ही क्या है अखराजात में क्या है इजाफा होगा। तो हर एक इजाफी इकाई के ऊपर होने वाला खर्च क्या है यहाँ पर यानी कि हाशियाई लागत या फिर क्या है मार्जिनल कॉस्ट क्या है कहलाता है। तो मार्जिनल कॉस्ट इज़ नथिंग बट इज़ द चेंज इन द टोटल कॉस्ट, यानी कि जो जुमला लागत होती है उसमें आने वाली तब्दीली और साथ ही साथ क्या है चेंज इन क्वांटिटी, यानी कि जो मकदार होती है उसमें आने वाली तब्दीली। तो इन दोनों को आपस में तकसीम करने पर क्या है यहाँ पर मार्जिनल कॉस्ट क्या है हासिल होता है। एवरेज टोटल कॉस्ट यानी कि टोटल कॉस्ट जो पाई जाती है उसको अगर हम आउटपुट यानी कि जो हासिलात हासिल होते हैं द कॉस्ट पर यूनिट ऑफ द प्रोडक्शन, यानी कि जो आप यहाँ पर क्या है किसी शय को हर एक इकाई को आप तैयार करने के पीछे आपको जितना भी क्या है खर्च आया है इसके लिहाज से क्या है यहाँ पर हम इसको मालूम कर सकते हैं। तो एवरेज जो टोटल कॉस्ट होती है वो दरअसल कुछ नहीं है बल्कि टोटल कॉस्ट और क्वांटिटी को तकसीम करने पर क्या है वो हासिल होती है। यानी कि आपने जो जुमला लागत की थी जुमला इकाइयों के लिहाज से, तो वो जुमला लागत आप यानी कि जुमला इकाइयों को आप तैयार करने के पीछे आपको कितनी लागत आई है उन दोनों को आपस में तकसीम करने पर क्या है आपको यहाँ पर एवरेज टोटल कॉस्ट क्या है हासिल होती है। एवरेज वेरिएबल कॉस्ट टोटल वेरिएबल कॉस्ट डिवाइडेड बाय द आउटपुट ऑफ द एवरेज वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट ऑफ द प्रोडक्शन। ABC यानी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट इज़ नथिंग बट इट इज़ द TVC डिवाइडेड बाय द Q। यहाँ पर जो टोटल जो यानी कि जो जुमला मुतग़य्यर लागतें होती हैं उस जुमला मुतग़य्यर लागतों को जब आप जुमला यानी कि जो क्वांटिटी या मकदार पाई गई है उसके ज़रिए से क्या आप तकसीम करते हैं तो आपको औसत क्या है मुतग़य्यर लागतें क्या है हासिल होती हैं। उसी तरीके से यहाँ पर एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट का भी जिक्र किया गया है। तो इसमें बताया गया है कि टोटल फिक्स्ड कॉस्ट जो होती है यानी कि जो मुख्तलिफ़ किस्म के जो जुमला क्या है मुस्तकिल या मुय्यन लागतें पाई जाती हैं उन लागतों को अगर हम हासिलात के ज़रिए से या फिर द एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट ऑफ द प्रोडक्शन, यानी कि आपकी जो जुमला जो फिक्स्ड कॉस्ट है यानी कि जैसे इमारत पर होने वाला ख़र्च या बिल्डिंग वगैरह पर होने वाला ख़र्च या जो मिशनरी आपने क्या है यहाँ पर फिक्स की गई थी, तो आपका काम रुकने के बावजूद भी इसकी कीमतों में क्या है लागतों में कोई फ़र्क नहीं आता है। आपको हर हाल में क्या है इनकी कीमतें अदा करनी पड़ती हैं। जैसे कि लॉकडाउन का पीरियड चल रहा है तो लॉकडाउन का पीरियड चलने की वजह से आपकी कारोबार बंद है, लेकिन आप कारोबार जिस मलगी वगैरह में कर रहे हैं आपको क्या है इसका किराया अदा करना है। तो ऐसे यहाँ पर क्या है जो अखराजात जो बिल्डिंग की शक्ल में क्या है अदा किए जाते हैं या फिर आलात वगैरह पर क्या है अदा किए जाते हैं उन तमाम अखराजात को क्या है यहाँ पर फिक्स्ड कॉस्ट क्या है कहा जाता है। तो ऐसे जुमला जो फिक्स्ड कॉस्ट होते हैं उसको शय की इकाइयों से तकसीम करने पर क्या है हमको एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट क्या है हासिल होती है, जिसे हम एवरेज क्या है AFC के ज़रिए से क्या है ज़ाहिर करते हैं, जिसे हम यहाँ पर बताएं कि औसत ये क़ायम लागत भी क्या है कहलाती है। तो आज के हमने टॉपिक में देखा कि लागतें क्या होती हैं, लागतों के मुख्तलिफ़ किस्म के अक़साम कौन कौन से हैं। तो मैं लागतों के ऊपर एक नज़र डालते हुए बताऊँ कि लागत कुछ और नहीं है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि भाई लागत क्या है, एक तरीक़े का क्या है यानी कि ख़र्च है, लेकिन पैदावारी अमल में आप जितने किस्म के क्या है अखराजात करते हैं तो उन अखराजात के पीछे क्या है जो ख़र्च आपको यानी कि जो पैदावारी के पीछे आपको क्या है जो ख़र्च आता है। जैसे कि फ़र्ज़ कीजिए कि आपने क्या है पेन की तैयारी का क्या है बीड़ा उठाया है, तो आपको पेन की तैयारी के पीछे जितने भी किस्म के क्या है अखराजात पेश आते हैं उन तमाम अखराजात को क्या है लागतों के ज़िम्मे में शामिल किया जाता है। तो जो लागतों का तज़िया है वो दरअसल क्या कर रहा है मुख्तलिफ़ पैदावारी मियारात के सिलसिले में लागतों के रुझानात को बताता है। जैसे कि हमने देखा है कि पैदावार का जो पैमाना होता है साइज़ या फिर क्या है आमलीनी पैदावार की जो कीमतें पाई जाती हैं या मुख्तलिफ़ किस्म के जो मुतग़य्यरात पेश आते हैं उन तमाम के बारे में क्या है हम यहाँ पर ज़िक्र करते हैं। तो लागतों के तज़िये का जो ताल्लुक़ होता है वो पैदावार की क्या है मालियती पहलू से होता है, यानी कि जिसमें हम क्या है माली का जिक्र करते हैं कि भाई किसी शय की पैदावार के पीछे क्या है कितना रुपया पैसा क्या है खर्च किया गया है। तो दरअसल इसमें क्या है ज़र का जिक्र हो रहा है, लिहाजा ये मालियती पहलुओं से क्या है ये मुताल्लिक़ है। जैसे कि पैदावार के तज़िये में तबाई पहलुओं का क्या है लिहाज रखा जाता है। तो एक कारआमद लागतों के तज़िये की खातिर क्या है लागतों का जो मुख्तलिफ़ किस्म के तस्वुरात होते हैं उनका जायज़ा लेना क्या है बहुत ज़्यादा क्या है ज़रूरी हो जाता है। तो लागतों के तस्वुरात में हमने लागतों की मुख्तलिफ़ किस्म की दो किस्मों का भी जिक्र किया था, जिसमें बताया गया था कि खलील मुद्दती और तवील मुद्दती लागत क्या होती है। शॉर्ट पीरियड जो कॉस्ट होता है उसका ताल्लुक़ क्या है शॉर्ट पीरियड से होता है, यानी कि बहुत ही खलील मुद्दत से क्या है होता है। तो खलील मुद्दत में आपको किसी शय की तैयारी में जो कुछ भी अखराजात पेश आते हैं जिसमें चंद आमिलीन क्या है जो पैदावार होते हैं वो क़ायम होते हैं या असल या मिशनरी वगैरह या इंतज़ामिया वगैरह पर आपको हर हाल में क्या है
خرچ کرنا ہی کرنا ہے۔ تو ایسے قلیل مدتی جو لاگتیں ہوتی ہیں جن کا جو وقت ہوتا ہے بہت ہی قلیل مدت کے لیے ہوتا ہے، تو ایسی لاگتوں کو کیا ہے قلیل مدتی لاگت کیا ہے کہا جاتا ہے۔ جبکہ طویل مدتی جو لاگتیں ہوتی ہیں جسے ہم لانگ پیریڈ کاسٹ بھی کہہ کہتے ہیں، تو یہ کیا ہے طویل مدت سے کیا ہے ان کا تعلق ہوتا ہے، جس میں کوئی قائم لاگت کیا ہے نہیں پائی جاتی ہے، صرف اور صرف کیا ہے متغیر لاگتوں کا ہی ذکر کیا جاتا ہے، جیسے کہ اجرتیں وغیرہ ہے، یا خام مال کی خریدی وغیرہ ہے، یا مختلف قسم کے مرمتی کام وغیرہ ہے، یا پھر کیا ہے کچھ بلس وغیرہ پے کرنا ہے آپ کو۔ تو اس طریقے کے جو جتنے بھی اخراجات پیش آتے ہیں وہ تمام کیا ہے یہاں پر اسی زمرے میں کیا ہے شامل کیے جاتے ہیں۔ تو ایک تو ہو جاتا ہے کہ قلیل مدتی لاگت، اور دوسرا ہو جاتا ہے طویل مدتی لاگت۔ ہم نے ساتھ میں یہ بھی دیکھا تھا کہ زرعی لاگتیں اور قائم لاگت حقیقی لاگتیں کیا ہوتی ہیں۔ تو زرعی جو لاگتیں ہوتی ہیں جسے ہم منی کاسٹ بول کے یہاں پر ذکر کرے ہیں، تو وہ منی کاسٹ کچھ اور نہیں ہے بلکہ جو زر کی شکل میں کیا ہے یہاں پر ادا کیا جانے والا یعنی کہ لاگت ہے۔ تو جب کبھی بھی فرم کیا ہے پیداوار کرتی ہے تو اس کی پیداوار پر کیا ہے جو زر نقد کی شکل میں کیا ہے اخراجات کی شکل میں کیا ہے پیش کیا جاتا ہے وہی کیا ہے زرعی لاگت کہا جاتا ہے۔ یعنی کہ فرض کیجئے کہ آپ کیا ہے کسی شے کی تیاری کر رہے ہیں اور اس پر آپ کو جو نقد کی شکل میں کیا ہے زر خرچ ہوا ہے، وہ پورا جو حساب کتاب ہوتا ہے وہ لاگت کے زمرے میں یا کاسٹ کے زمرے میں کیا ہے شامل کیا جاتا ہے۔ چونکہ وہاں پر اخراجات جو ہوتے ہیں وہ زر کی شکل میں ادا کیے جا رہے ہیں، لہٰذا اسے کیا ہے زرعی لاگت یا منی کاسٹ کا کیا ہے نام دیا گیا ہے۔ اس میں ہم آسانی سے کہہ سکتے ہیں مزدوروں کو ادا کی جانے والی اجرتیں، کیونکہ ہم جب کبھی بھی کیا ہے مزدوروں سے کام لیتے ہیں تو اس کام کے بدلے میں جب کبھی بھی انہیں اجرتیں دی جاتی ہیں تو وہ معاوضہ کیا ہے یہاں پر زر کی شکل میں کیا ہے ادا کیا جاتا ہے۔ اور ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھئی مزدور نے کام کیا ہے تو اس کے بدلے میں کیا ہے وہ اناج اگر لے کے جائے تو بہتر ہوگا، لیکن کیا ہے یہاں پر اناج دینا کیا ہے زرعی لاگت کے زمرے میں کیا ہے شامل نہیں ہوتا ہے، کیونکہ ہر مزدور یہ چاہتا ہے کہ اس کا جو معاوضہ ہے وہ زر کی شکل میں ملنا بہتر ہے، کیونکہ جب وہ زر کی شکل میں کیا ہے اپنے معاوضے کو حاصل کرتا ہے تو وہ بآسانی کیا ہے اپنی دیگر ضرورتوں کو پورا کر سکتا ہے۔ اس کے بجائے اگر اس کو کیا ہے زر کی شکل کے بجائے اس کو کیا ہے اناج کی شکل میں کیا ہے اگر ہم زر دے رہے ہیں یعنی کہ جو بھی معاوضہ ہے وہ ادا کر رہے ہیں تو اس کے ذریعے سے وہ اپنی دیگر ضرورتوں کو کیا ہے پورا نہیں کر سکتا ہے۔ اگر نقد کی شکل میں اگر یا زر کی شکل میں اگر مل جاتا ہے تو وہ اپنی اناج کی ضرورتوں کے ساتھ ساتھ کیا ہے دیگر مختلف قسم کی ضرورتیں ہیں، جیسے کہ اگر فرض کیجیے کہ کوئی بیمار ہے گھر پر تو اس کا علاج ہو رہا ہے، یا کسی شادی بیاہ وغیرہ ہے، کوئی فنکشنز وغیرہ ہے اس کو اٹینڈ کرنا ہے تو وہاں پر کیا ہے جانے کے لیے تو اس طریقے کی وہ دیگر کئی قسم کی ضرورتوں کو کیا ہے بآسانی کیا ہے پورا کر سکتا ہے۔ تو ایسا یعنی کہ خرچ جو زر کی شکل میں کیا ہے ادا کیا جاتا ہے وہ زرعی لاگت کیا ہے کہلاتا ہے۔ تو بتایا جاتا ہے کہ مزدوروں کو دی جانے والی جو اجرتیں ہوتی ہیں یا ملازمین کو دی جانے والی جو تنخواہیں ہوتی ہیں یا مختلف قسم کے مشینوں پر جو خرچ کیا جاتا ہے، آئے دن ہم دیکھتے ہیں کہ کئی مرمتی کام وغیرہ کیا ہے پیش آتے ہیں اور ان مرمتی کاموں کو انجام دینے کے لیے کیا ہے زر کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے گھر پہ کوئی مشین خراب ہو گیا ہے اور آپ ریپیئر کرنے کے لیے لے کے گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ مشین ریپیئر کر دیجیے اور بدلے میں کیا ہے آپ کو کچھ فروٹس دے دیں گے ہم چلے گا، کچھ ڈرائی فروٹس دے دیں گے ہم چلے گا، ایسا نہیں چلے گا، بلکہ کیا وہاں پر زر کی ضرورت پیش آتی ہے۔ تو جو مرمت کرنے والا جو ٹیکنیشین ہوتا ہے وہ بھی کیا کرتا ہے زر کی شکل میں ہی کیا ہے اپنے معاوضے کو طلب کرتا ہے۔ تو وہ تمام لاگتیں جو آپ کو زر کی شکل میں کیا ہے ادا کرنی پڑتی ہیں وہ سب کیا ہے زرعی لاگتیں کہلاتی ہیں۔ اس طریقے سے خام مال وغیرہ ہے یا ایندھن وغیرہ ہے یا بجلی وغیرہ ہے یا آپ ٹرانسپورٹیشن یعنی کہ حمل و نقل وغیرہ کر رہے ہیں تو یہ تمام اخراجات کیا ہے آپ کے زرعی لاگت کے زمرے میں کیا ہے شامل کیے جاتے ہیں۔ جبکہ جو ریئل کاسٹ ہوتا ہے وہ ریئل کاسٹ آپ کو کیا ہے یہاں پر وہ اخراجات تو پیش آتے ہیں لیکن وہ کیا ہے دکھائی نہیں دیتے ہیں۔ جیسا کہ ایک مزدور کیا ہے شے کی پیداوار کے دوران وہ جتنے قسم کی کیا ہے پریشانیوں کو برداشت کرتا ہے، جتنے قسم کی کیا ہے قربانیوں کو انجام دیتا ہے وہ سب کیا ہے حقیقی لاگت کے زمرے میں کیا ہے شامل کیے جاتے ہیں۔ تو الفریڈ مارشل اور ایڈم اسمتھ نے کیا ہے ریئل کاسٹ کے متعلق یہ کہا ہے کہ الفریڈ مارشل کہتے ہیں کہ کاسٹ کچھ اور نہیں ہے، یہ لاگت کچھ اور نہیں ہے بلکہ کاسٹ آف دا پروڈکشن ایز اے سوشل کاسٹ یعنی کہ یہ سماجی لاگت ہے۔ جو یہاں پر کیا ہے ریئل کاسٹ ریفرز دا پیمنٹ میڈ ٹو دا فیکٹرز آف دا پروڈکشن ٹو کمپنسیٹ فار دا ڈسیوٹیلیٹی آف دا رینڈرنگ ٹو دیئر سروسز، یعنی کہ ان کی خدمات انجام دینے کے بدلے میں کیا ہے یہاں پر ملنے والا معاوضہ ہے، ایک یہ سماجی کیا ہے لاگت کیا ہے کہلاتا ہے۔ اس طریقے سے یہاں پر ایڈم اسمتھ کہتے ہیں کہ حقیقی لاگت کچھ اور نہیں ہے بلکہ کیا ہے یہاں پر مزدوروں کی جو تکالیف کام کے دوران برداشت کی جاتی ہے یا مزدور جو قربانیاں انجام دیتے ہیں کام کے دوران وہ سب کیا ہے حقیقی لاگت یا پھر ریئل کاسٹ کے زمرے میں کیا ہے شامل کیے جاتے ہیں۔ تو آج کے ٹاپک میں ہم نے دیکھا
کہ کاسٹ کیا ہے، ریونیو کیا ہے، اور کاسٹ کے مختلف قسم کے تصورات کو ہم نے دیکھا. ساتھ ہی ساتھ ہم نے ریونیو کیا ہے، ریونیو کے مختلف قسم کے تصورات کو ہم نے دیکھا. تو انشاءاللہ ہم دوسرے ٹاپک کے ساتھ کیا ہے پھر سے آپ کے ساتھ کیا ہے شامل ہوتے ہیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.